کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤ برابر دیکھو تو دیکھے جاؤ برابر اللہ اکبر اللہ اکبر میں دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور تیرے کرم کی کیا بات مولا اور تیرے حرم کی کیا بات مولا تیرے کرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تا عمر کر دے آنا مقدر تا عمر کر دے آنا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اور بابِ کرم پر آئے ہوئے سمائے ہوئے ہیں میرے پیچھے بھی باب کعبہ کا وہ لگا ہوا ہے جو تصویر ہے وہ لگی ہوئی ہے ایک مزہ ہی اور ہے بندہ وہاں جا کے بھول جاتا ہے باب کوئی بھی ہو کتنے بھی عہدے کا ہو کتنا بھی رتبے والا ہو نا جب ملتزم پہ پہنچتا ہے نا تو بہت بھول جاتا ہے یار کہتا ہے کہ باب کرم پر آئے ہوئے اور پھر ملتزم پہ سمائے ہوئے ہیں اے سچے داتا تیرے گداگر اے سچے داتا تیرے گداگر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر دیکھو تو دیکھے جاؤں برابر اللہ اکبر اللہ اکبر جو مطاف ہے کعبۃ اللہ کے آس پاس اس کا اس پر وائٹ سفید کلر کا ماربل ہے اور احرام کا کلر بھی سفید ہوتا ہے تو منظر کشی کی ہے شاعر نے بڑا پیارا کہتا ہے کہ قطرے کو جیسے
سمندر سمیٹے، ارے مجھ کو مطاف اپنے اندر سمیٹے، قطرے کو جیسے سمندر سمیٹے، مجھ کو مطاف اپنے اندر سمیٹے، ارے جیسے سمیٹے آغوش مادر، جیسے سمیٹے آغوش مادر، اللہ اکبر اللہ اکبر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ایک شخص جا رہا ہے کعبۃ اللہ کی طرف جا رہا ہے، کعبۃ اللہ کی طرف جا رہا ہے، کسی نے پوچھ لیا کیا کرنے جا رہا ہے، کہتا ہے حجر اسود کو بوسا دینے جا رہا ہوں. شخص نے سوال کر لیا حجر اسود کا بوسا دینے کیوں جا رہا ہے، وہ شخص جواب دیتا ہے حجر اسود کا بوسا دینے اس لیے جا رہا ہوں کہ یہ پتھر جنت سے آیا ہے. کہہ دو سبحان اللہ. ہاں آیا ہے جنت سے، آیا ہوگا، مگر جنت سے آنا بھی اتنی فضیلت نہیں بڑھاتا جتنی فضیلت ایک عاشق رسول دیتا ہے. وہ بھی جا رہا ہے، کسی نے پوچھا کہاں جا رہا ہے، کہتا ہے حجر اسود کو بوسا دینے جا رہا ہوں. سوال کر لیا کیوں جا رہا ہے بوسا دینے، وہ شخص جواب دیتا ہے کہ حجر اسود کو بوسا دینے اس لیے جا رہا ہوں کہ یہ پتھر جنت سے آیا ہے مگر اسے میرے آقا نے چوما ہے. تو بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے، پر چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے، اے حجر اسود تیرا مقدر، اے حجر اسود تیرا. اور بات سن لیجئے، اس کے بعد آپ کہیں گے اللہ اکبر انشاءاللہ. دیکھیے جس نے آسمان نے جس کے تلووں کو چوما، اس کے لبھائے مقدسہ جس چیز کو چوم لیں، اس کا رتبہ کیا ہوگا یار، ذرا سوچے تھے صحیح. آسمان جس کے قدم کو چوم رہے ہیں، اس کے لب کسی چیز کو چوم رہے ہیں، تو اس کا مرتبہ کتنا بلند ہوگا. تو آپ نے کہنا ہے اللہ اکبر، اے حجر اسود تیرا مقدر، اللہ اکبر اللہ اکبر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر. اور مولا سبیح اور کیا چاہتا ہے، بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے، بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر، بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر، اللہ اکبر اللہ اکبر، کعبے کی رونق کعبے کا منظر، اللہ اکبر اللہ اکبر، دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر، اللہ اکبر اللہ اکبر. اعلیٰ حضرت کس